मैं डरता नहीं बोलने में, एक ही बार मरूंगा, बार बार नहीं। कैसे हो मेरे प्यारे दोस्तों। ये जो स्क्रीन पर वीडियो चल रही है ये गाजी अहले सुन्नत सैयद हाशमी मियाँ साहब की बहुत ही उम्दा वीडियो है। मुकम्मल देखकर ज़रूर जाना। जब वीडियो पर आप आ ही गए हैं इसके बिल्कुल भी ना करना। इन्होंने उन लोगों को मुंह तोड़ जवाब दिया है जो लोग कहते हैं कि मुसलमान जो हिंदुस्तान में रहते हैं वो यहाँ से चले जाएं या तो अपने हिंदुस्तानी होने का सबूत दें। तो इस पर और वफ़ बिल पर और बहुत ही अहम बातों पर ऐसा जवाब दिया है। बड़ी मुश्किल से ये वीडियो मिली है। मैं आप लोगों की खिदमत में लेकर हाजिर हो गया हूँ। मुकम्मल वीडियो देखकर जाना। सुने इनकी वीडियो जिसको सुनकर आपको बहुत इल्म में इजाफा होगा और बहुत ही अच्छी बात सुनने को मिलेंगी। सुने ये मुकम्मल वीडियो मेरे साथ। इसका ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं डरता नहीं बोलने में, बिल्कुल सही बात है। सकते हैं आप बोल तो डरते ही नहीं है। एक ही बार मरूंगा, बार बार नहीं। जी हजरत, सभी एक ही बार मरेंगे। जब कोई भी दिल हो। के मामले में नहीं डरा तो दल के मामले में क्या डरूंगा। अमेंडमेंट हो रहा है, तरमीम, इजाफा, परिवर्तन, तो इनसे कह दो हम आदम की औलाद हैं। बेशक। और आदम ने भारत में कदम रखकर अपना मालिकाना हक दिखा दिया। बेशक। तो ये भारत आदम अलैहिस्सलाम की प्रॉपर्टी है बेशक। और हम उनकी औलाद हैं। बेशक। हमें किराएदार मत समझो, हम अपने बाप की जमीन पर हैं। और ये जरूरी नहीं बेशक, है बेशक, बिल्कुल हक बात कि है। इस्लाम को बचाने के लिए मुस्लिम बेशक, मुल्क बेशक, मैदान हक में है। आए। दुनिया भर की सही बात है, सही तागूती बात है। कुव्वतों, सहूनियत ज़दा लोगों, इस्लाम के गद्दारों, मुसलमानों के दुश्मनों, सही बात है। इकट्ठा होकर देख लो। तुम हमें काट तो सकते हो, मिटा नहीं सकते। सही बात है। हम हुसैनी हैं, आधा कट सकते हैं, मिट नहीं सकते। बताइए, नए जमाने में पुराने पे घमंड। पुराना कौन है? कौन सा झाड़ पुराना है? कौन सी नदी पुरानी है? इसमें दो मत आए। किसी ने कहा इस्लाम पुराना है, किसी ने कहा सनातन पुराना है। मैं डरता नहीं बोलने में, एक ही बार मरूंगा, बार बार नहीं। बेशक बेशक। जब दिल के मामले में नहीं डरा तो दल के मामले में क्या डरूंगा। बेशक। दोनों आधा आधा सच बोल रहे हैं। भारत में सबसे पहले इस्लाम, ये आधा सच है। कोई दीन नहीं था, हम थे, ये तो बिल्कुल झूठ है। सच बस इतना है कि सबसे पहले इस्लाम भारत में उतरा, रहा नहीं, और वो उस इस्लाम का नाम आदम है। ला इलाहा इल्लल्लाह लेकर आए। बिल्कुल हक, बिल्कुल हक। अकेले हैं, किसको कलमा पढ़ाएंगे? औलाद ही नहीं है, किसको मुसलमान बनाएंगे? एक बच्चा नहीं है तो किसको इस्लाम सिखाएंगे? तो इस्लाम तो था ही नहीं, सिर्फ आदम थे। बेशक बेशक, आदम का कदम भारत में आया, बस उनके चरणों के प्रताप से भारत महान बना। बस आदम के पैकर में नूरे मोहम्मदी जलवागर हुआ। बस उसके बाद वो बस सैकड़ों बरस ढूंढते रहे, हुआ कहाँ है? वो इंतजार करती नहीं, आदम कहाँ है? जन्नत में साथ साथ थे, धरती पर अलग अलग। न वहाँ कोई बच्चा हो रहा है, न वो माँ बन रही है, न ये बाप बन रहे हैं। तो तुम कैसे पैदा हुए? हम पुराने हैं। सबसे पहले औलाद तो अरब में हुई। जब आदम हव्वा अरफात में मिले तब बच्चे पैदा हुए। आदम तो सबसे पहले भारत में आए, मगर इस्लाम हो सकता है हज़रत इब्राहिम के दौर में आया हो, हज़रत मूसा के दौर में आया हो, और हुजूर के दौर में मुकम्मल हुआ हो। तो इनसे कह दो हम आदम की औलाद हैं। और आदम ने भारत में कदम रखकर अपना मालिकाना हक दिखा दिया।
تو یہ بھارت بھیڑا پار آدم علیہ السلام کی پراپرٹی ہے اور ہم ان کی اولاد ہیں. ہمیں کرایہ دار مت سمجھو, ہم اپنے باپ کی زمین پر ہیں. سبحان اللہ بے شک اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ غازی ملت زندہ باد سبحان اللہ سبحان اب رہی بات سنشودھن پہ سنشودھن, ایمنڈمنٹ پر ایمنڈمنٹ ہوتا رہا, قرآن کا ایک شبد نہیں بدلا. بے شک سبحان اللہ. تو امریکہ کے ظالموں کو بتا دو کہ جب کتاب میں لکھا ہوا ایک شبد نہیں بدل سکتے, قرآن کا جب ایک کیا شبد بات ہے, نہیں کیا بدل بات ہے سکتے غازی صاحب. تو زندہ مر باد, جاؤ گے, زندہ مگر مسلمان بدل نہیں سکتے. بے شک سبحان یہ اللہ قرآن سے بنتا ہے. وجہ کیا ہے کہ قرآن ایز اٹ از چلا رہا ہے. جیسا رسول کے ہاتھ میں, علی کے ہاتھ میں, ولی کے ہاتھ میں, بے شک سبحان اللہ ویسا سبحان ہی اللہ. سنی کے ہاتھ میں. اللہ کا کلام توریت بھی ہے, زبور بھی ہے, انجیل بھی ہے, لیکن اسے جب بدلا گیا تو وہ بدلتا گیا. لیکن قرآن کو بدلنے کی بہت کوشش کی گئی مگر قرآن نہ بدلا. یہ قرآن بدلا نہ جائے گا. بے شک. کارن کیا ہے؟ وجہ یہ ہے تو بہت ظاہر ہے, بالکل کلیئر ہے. اللہ تعالیٰ در قرآن بھی ہے. کی حفاظت در کو بے شک. اپنے ذمہ کرم بے میں شک, لے بے لیا. شک, کیا بات ہے. اللہ محافظ قرآن ہے. اللہ قرآن کی حفاظت کرے گا. بے جب شک تک قرآن ہے تب تک اسلام ہے, بے شک اور جب تک اسلام ہے تب تک مسلمان ہے. بے شک قرآن بدلا سبحان نہیں اللہ. جائے گا, اسلام ختم نہیں ہوگا, بے شک مسلمان رہے گا. بے شک اور انشاءاللہ یہ ضروری نہیں ہے کہ اسلام کو بچانے کے لیے مسلم ملک میدان میں آئے. سپر پاور فلسطین میں مسلم تنظیموں کو نہ ہرا سکی تو امت رسول کو کیسے ہرا پائے گی؟ بے شک سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ غازی ملت زندہ باد سبحان قرآن اللہ. قرآن کا محافظ اللہ ہے. اور میں اس لیے کہتا ہوں دنیا بھر کی طاغوتی قوتوں, صہیونیت زدہ لوگوں, اسلام کے غداروں, مسلمانوں کے دشمنوں, اکٹھا ہو کر دیکھ لو. تم ہمیں کاٹ تو سکتے ہو, مٹا نہیں سکتے. بے شک ہم حسینی ہیں, کٹ سکتے ہیں, مٹ نہیں سکتے. سبحان بے اللہ. شک سبحان اللہ اللہ اکبر میں آپ کی توجہ اس بات پر رکھنا چاہتا ہوں کہ قرآن بدلا نہیں. ایک وجہ یہ ہے کہ اللہ اس کا محافظ ہے, اس نے اس کی حفاظت کو اپنے ذمہ کرم میں لے لیا ہے. اور دوسری وجہ, جب حضرت موسیٰ نے توریت دیا تو صرف توریت دیا, اہل بیت نہیں. توجہ, جب حضرت داؤد نے زبور دیا تو صرف زبور دیا, اہل بیت نہیں. عیسیٰ علیہ السلام نے انجیل تو دیا مگر اہل بیت وہاں ہے ہی نہیں. مگر میرے نبی نے جب قرآن دیا تو علی بھی دیا, فاطمہ بھی دیا, حسن بھی دیا, حسین بھی دیا, اہل بیت دیا. اور قرآن کا ساتھی اس لیے بنایا کہ قیامت تک جو کتاب ختم نہ ہو اسے قرآن کہتے ہیں, اور جو ختم نہ ہو قیامت تک اسے اہل بیت کا خاندان کہتے ہیں. سبحان اللہ زندہ باد تو وہ اہل بیت میں 5 پنجتن, نبی, علی, فاطمہ, حسن, حسین علیہم السلام. اب دوسرا سنو, نبی, صدیق, فاروق,
عثمان علی سبحان اللہ پنجتن. بے شک سنیوں میں دونوں ہیں. سبحان اللہ تو ہر سنی ڈبل پنجتنی ہے. سبحان اللہ تو اے سنگل پنجتنیوں، سنیوں کا احترام کرو، یہ ڈبل پنجتنی ہے. سبحان اللہ بے شک اور یہ ڈبل پنجتن کیوں ہے؟ کیونکہ رسول کی ذات کیندر میں ہے. رسول کی ذات کیندر میں ہے. رسول کا ایک گھر ہے، اس گھر کا ایک در ہے. تو گھر میں علی، فاطمہ، حسن، حسین گھر میں، گھر سے ہیں. ابو بکر، عمر، عثمان، علی، عثمان در سے. تو ہمارے ہاتھ میں رسول کا گھر بھی ہے، رسول کا در بھی ہے، اور گھر کی بھیک در سے ملتی ہے. سبحان اللہ بے شک. مگر اسی ایک جملے پر بات ختم کرتا ہوں. مولا علی مشکل کشا، خیبر شکن، شاہ زمن، آفتاب نبوت کی دلکش کرن، ابو الحسن مولا علی آپ پر ہاشمی کے ماں باپ قربان. اس پنجتن میں بھی علی، اس پنجتن میں بھی علی. سبحان اللہ ایسا ہے میرا علی، سڑک سڑک، گلی گلی، غنچہ غنچہ، کلی کلی، سب ایک ساتھ بولے علی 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 علی. مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے. کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے. ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا. ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا. اور بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. تو لوگوں، آپ لوگوں نے سید ہاشمی میاں صاحب کا عمدہ بیان سنا، اور سن کر آپ کو بہت کچھ نصیحت حاصل ہوئی ہوگی. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا، تاکہ یہ ویڈیو ان لوگوں تک پہنچ جائے جو لوگ کہتے ہیں کہ ہندوستان میں ہمارا کچھ نہیں ہے اور ہندوستان میں ہمارا کوئی حق نہیں ہے. بلکہ حضرت آدم علیہ السلام جب دنیا کے پہلے انسان، جن کی ہم تمام اولادیں ہیں، یعنی کہ جب سے انسانیت دنیا میں آئی ہے، تمام انسان حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں. اور حضرت آدم علیہ السلام ہندوستان کی سرزمین پر جب اللہ تعالیٰ کی جانب سے اتارے گئے، تو وہ زمین پر آئے تو وہ جگہ ہندوستان کی جگہ تھی. حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت آدم علیہ السلام، تمام دنیا کے انسان ان کی ہی اولاد ہے. تمام انسانیت کے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماں باپ ہیں. تو سب سے پہلے جو دھرم آیا، جو دین آیا، جو مذہب آیا، وہ مذہب اسلام. کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، اور دنیا میں جب بھیجے گئے تو اسلام لے کر بھیجے گئے، لا الہ الا اللہ لے کر آئے. تو سب سے پہلے مذہب اسلام دنیا میں آیا. میرے پیارے دوستو، اس جانکاری کو آگے شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی اس سے علم حاصل کریں. اور ویڈیو بہت اچھی ہے، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.